नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, अता तारड़ जो कि मुस्लिम लीग नवाज का राइट हैंड है और हमेशा आज तक इसने कभी भी अपनी जुबान से सच्ची बात नहीं निकाली है, सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ की चापलूसी में लगा रहता है। आज इसने पीटीआई को टारगेट किया, जिस पर एंकर अजमल शामी ने इसकी खूब क्लास लगाई और इसको इसका हकीकी आना दिखाया कि ये तो अभी दूर की बात ही नहीं है। अभी जो इलेक्शन हुआ है इसमें आप लोगों ने जो किया है वो आप भूल गए हैं, एक पार्टी को आप टारगेट कर रहे हैं। नाज़रीन, वीडियो बड़ी कमाल की वीडियो मुलाजा फरमाए, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। मगर मुझे इसमें इमरान खान साहब माइनस होते नजर आते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब जो सबसे सीजन पॉलिटिशियन है इस वक्त, वज़ीर आज़म रह चुके कई बार, ये उनकी जिम्मेदारी है अखलाकी और सियासी कि वो हाथ बढ़ाएं उन तमाम सियासी जमातों बशमूल पीटीआई के लिए भी कि आए कुछ बेसिक्स के ऊपर एग्रीमेंट कर लें। आप एग्री करते हैं कि मियां साहब को पहल करनी चाहिए? मियां साहब ने हमारी जो पार्लिमानी पार्टी का पहला इजलास हुआ उसमें जब खिताब किया तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि मैं जब इमरान खान साहब लिफ्टर से गिरे थे ना 2013 के इलेक्शन में, तो उन्होंने कहा मैंने अपनी कैंपेन मुअत्तल की और मैं उनकी तीमारदारी करने शौकत खानम अस्पताल गया। इलेक्शन जीतने के बाद मैं बनी गला उनके घर गया और उनसे बातचीत की और उनको दावत दी कि मिल के इस मुल्क की खिदमत करें। नवाज शरीफ साहब एक जमहूरी सोच के मालिक हैं, हमेशा रहे हैं, मगर अब मुझे ये बताइए ना, एक शख्स इमरान खान करप्शन के केसेस में अंदर है, कैद काट रहे हैं, तो ये तो एक बहाना बनाया जा रहा है ना उनकी जमात की तरफ से कि कोई एनआरओ दे दिया जाए, को उनको रसाई दे दी जाए। देखिए, पीटीआई से पार्लियामान के अंदर भी बात हो रही है और मामलात को चलाने के हवाले से भी बात हो रही है, मगर ये नहीं हो सकता कि एक शख्स के करप्शन केसेस पे कॉम्प्रोमाइज करके जमहूरियत का नाम लेके हम उसको छूट दे दें। ये तो मुमकिन होगा। अदालतों ने फैसले किए हैं, अदालती और लीगल प्रोसेस अपनाना चाहिए, तो बाकी प्रोसेस आगे चलेगा, मगर मुझे इसमें इमरान खान साहब माइनस होते नजर आते हैं। यानी आप ना मुफाहमत के हामी हैं और ना आप समझते हैं कि इमरान खान साहब बाहर आएंगे, बल्कि माइनस होते हैं आपको दिखाई देते हैं। लेकिन उसके पैरेलल हम देखते हैं 33 मैं कह रहा हूं, देखें, लॉ मेकर्स ने खत लिखा है प्रेसिडेंट बाइडन को, सेक्रेटरी ब्लिंकन को, इस हुकूमत को तस्लीम ना करें क्योंकि जब तक धांधली की तहकीकात नहीं हो जाती। स्टेट डिपार्टमेंट कह रहा है कि जी रिपोर्ट दी जाए उन तमाम गिरफ्तार अफराद की जो सियासी तौर पर कैद किए गए हैं। दुनिया भर का मीडिया इन इंतखाबात के ऊपर माजी की निस्बत ज़्यादा शिद्दत से लिख रहा है। एक सूबे में उनकी अक्सरियती जमात आई है, वफाक में वो अपोजिशन में होंगे, पंजाब में अपोजिशन में होंगे। ये सब कुछ कैसे स्मूथ चलेगा इस सब के साथ? एक तो ये जो दोहरा मेयार और मुनाफकत की सियासत है इमरान खान साहब की कि अमरीकी साजिश और हम कोई गुलाम हैं, लोगों ने गाड़ियों पे स्टिकर लगा लिए, अब अमरीका को खत लिख रहे हैं, अमरीकी कांग्रेसमैन और सेनेटर्स को कह रहे हैं कि आप हमारी मदद करें, अब आईएमएफ को कह रहे हैं हमारी मदद करें, जिसके पास जाने से पहले वो कहते थे मैं खुदकुशी कर लूंगा। तो ये समझ नहीं आती कि आप गुलाम हैं कि नहीं है, इसका फैसला कर लें। कि आप समझते थे जिस मुल्क ने आपकी हुकूमत गिराई बकौल आपके, आज आप उन्हीं की मदद तलब कर रहे हैं, अमेरिकन लॉबीइस्ट फर्म्स हायर कर रहे हैं। तो ये भी दोहरा मेयार और मुनाफकत बड़ी अफसोसनाक है कि हमेशा आपने कहा उस पर यू टर्न दिया है। इंतखाबात का मैं आपको कह चुका कि जहां जहां जिसका मैंडेट है वहां तस्लीम किया जाए। ये नहीं हो सकता कि आप जीतने वाली सीटों पे खुशी मनाएं और हारने वाली पे धांधली का रोना रोएं, ये मुमकिन ही नहीं है। और देखिए, मैं तहरीक इंसाफ की जमात पार्लियामान के अंदर भी मौजूद है, पंजाब असेंबली में भी मौजूद है और खुश इसलूबी से मामलात को आगे लेके चलना चाहते हैं, मगर जहां तक इमरान खान साहब की बात है, अदालतों के फैसले हैं, ना हमने सजा दी है ना हमारे कहने पे अदालतों ने सजा दी है, ये तो एक अदालतों का मामला है। तो ये अपीलें शपीलें अपनी करें दायर और अपने मामलात कानूनी तौर पे देखें। अगर ये इस सारे सिस्टम की गार पे और इस सारे सिस्टम का सहारा लेके उनके लिए कोई रियायत लेना चाहेंगे तो वो तो मुमकिन नहीं है। आपकी सरकार पे एक और बड़ी जिम्मेदारी आने वाली, जहाँ पे कई मुआशी चैलेंजेस हैं, सियासी अदम इस्तेहकाम है, अफरा तफरी है, धांधली के इल्ज़ामात हैं वगैरह वगैरह। वहाँ पे आप देखें कुछ अरसे से सोशल मीडिया की बंदिश है, वीपीएन के अलावा आप एक्स की ऐप नहीं खोल सकते। बहरमन तंगी साहब ने तो करारदाद जमा करवा दी सेनेट में कि सोशल मीडिया ऐप्स पे पाबंदी लगाई जाए। आप इत्तलात के कलमदान अगर संभालते हैं तो आप ये सब कुछ होने देंगे या फ्रीडम एक्सप्रेशन को मेक श्योर करेंगे, कैसे करेंगे? नहीं, देखिए, मेरी तो बड़ी ख्वाहिश है कि ट्विटर को ओपन किया जाए और ये देखें ना, वीपीएन के तहत भी तो इस्तेमाल हो रहा है, सब कर रहे हैं। तो ये सोशल मीडिया पे बिल्कुल बंदिश और पाबंदी नहीं होनी चाहिए। सोशल मीडिया के यूज को जरूर रेगुलेट करें। देखिए जमी साहब, आज मैं बिला वजह
آپ پہ الزام لگا دوں, کوئی گالم گلوچ سوشل میڈیا پہ کر دوں. دیکھیے کوڈ آف کانڈکٹ ہو, کوئی ریگولیشن ہو, کوئی جزا سزا کا نظام ہو جس کے تحت ہم اس کو سٹریم لائن کریں. پابندی لگانا کوئی حل نہیں ہے, میں اس پابندی کے حق میں نہیں ہوں. میں چاہتا ہوں کہ ہم ریگولیٹ کر جائیں, کوڈ آف کانڈکٹ دے جائیں, مگر اس پابندی کو ہم اٹھا لیں. تو یعنی آپ کی سرکار جو ہے فوری طور پر سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے جزا اور سزا کا کوئی سسٹم متعارف کروانے جا رہی ہے فوراً؟ دیکھیں ارادہ تو ہم رکھتے ہیں. کہ جس سرکار کے دور میں ہو رہا ہے اسے نگران سرکار کہتے ہیں. وہ بھی بڑے چیمپئن تھے آزادی اظہار رائے کے. 200 دن پورے ہو گئے کاکڑ صاحب کے, طویل ترین وقت انہوں نے گزارا ہے. ایوان وزیر اعظم میں شاید خالی کر چکی ہوں, پارلیمنٹ لاجز شاید شفٹ ہو چکی ہوں. کیسے دیکھیں گے آپ اس نگران سرکار کو جس کے دور میں سوشل میڈیا ان گنت بندشوں کا شکار رہا, جس کے دور میں ہونے والے انتخاب کے اوپر ان گنت سوال اٹھے ہیں؟ دیکھیں یہ ایک ایسا دور تھا جس کے اندر 9 مئی کے حملے ہوئے, جس کے اندر شہداء کی یادگاروں کو مسمار کیا گیا, ملکی دفاعی اداروں پہ حملے ہوئے. جناح ہاؤس کو جو قائد اعظم کا گھر تھا, ایک دہشت گردوں نے زیارت ریزیڈنسی جلائی تھی اور ایک دہشت گردوں نے جناح ہاؤس لاہور جلایا. یہ ایک ایسا دور تھا جس میں حملہ آور کہہ رہے تھے کہ ہمیں گولیاں کیوں نہیں ماری گئیں, ہمیں روکا کیوں نہیں گیا. حملہ آور یہ جسٹیفیکیشن دے رہے ہیں کہ ہم تو حملہ کرنے گئے تھے, ہمیں گولیاں کیوں نہیں ماری آپ نے, آپ اندازہ کریں. تو یہ ایک ایسا دور تھا جس میں سمجھتا ہوں کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے بڑی ریسٹرینٹ شو کی ہے, بڑی تحمل کا, بردباری کا مظاہرہ کیا ہے, اور تابڑ توڑ حملے کیے گئے. میں کیپٹن کرنل شیر خان کے گھر گیا سوابی میں, ان کے بھائی سے ملا, بغل گیر ہوا, وہ رو رہے تھے بیچارے کہ جی میرے بھائی نے پاکستان پہ جان قربان کر دی اور اس کے مجسمے کو ٹھڈے مارے جا رہے ہیں اس ملک کے اندر. تو یہ تو کوئی بات نہیں ہے نا, کو بھی چاہیے. چند گھنٹے جو رہ گئے ہیں اس میں کیا آپ یہ مانگ کریں گے نگران سرکار سے کہ یہ پابندی اٹھا لیں سوشل میڈیا سے خدا رہا, یا ابھی بھی سیاسی بیان دیں گے؟ بالکل نہیں. دیکھیں اب تو ہم گورنمنٹ ان ویٹنگ ہے نا, تو یہ تو ہمیں اپنے آپ سے یہ مانگ کرنی چاہیے جاوید صاحب. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا یہ بین لفٹ ہو اور ایک ریگولیشن کا سسٹم ان پلیس ہو. تو کیا آپ میرے پروگرام میں آج اس سے پہلے کہ کل کو آپ کی سرکار آئے آپ یہ اعلان کرتے ہیں کہ نون لیگ اور اتحادیوں کی حکومت کے ہوتے ہوئے سوشل میڈیا پر پابندی نہیں لگے گی, ایکس کی ایپ کھل جائے گی, یوٹیوب کھل جائے گی؟ میری یہ یوٹیوب تو کھلی ہوئی ہے, ایکس کی ایپ کا ایشو ہے. میری یہ خواہش ہے اور میری یہ کوشش ہے کہ ایکس کی ایپ کھل جائے. بالکل میری یہ اپنی کاوش بھی ہوگی, کوشش بھی ہوگی, اور میں اس کے لیے کام بھی انشاءاللہ تعالیٰ کروں گا, مگر جزام کے ساتھ. مادر پدر آزاد نہیں کہ جس کا دل کرے جس کو جو ہے وہ گالی دے دے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ کیا شعر ہے کہ شہر کا شہر مسلمان ہوا پھرتا ہے, کون کس کو مار دے کافر کہہ کے. تو یہ تو صورتحال ہے کہ ایسی ایسی پرووکیشن ہوتی ہے, ایسے ایسے اینٹی اسٹیٹ ایجنڈاز چلتے ہیں, ایسے ایسے لوگوں کے خلاف پروپیگنڈاز چلتے ہیں کہ جس کی کوئی حد و حساب نہیں ہے. تو اس کا بھی نظام وضع کریں نا. آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں, آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں, سیاسی حقوق کی بات کرتے ہیں, آپ نے خود ماریں کھائی ہیں. تو کیا آپ کے دور میں جو آج ہوا پی ٹی آئی کے ساتھ احتجاج کر رہے تھے وہ پرم طریقے سے, کارکن گرفتار ہوئے, رہنما گرفتار ہوئے, آپ کی حکومت کے آتی اگر پی ٹی آئی احتجاج کرے گی تو آپ یہ اعلان کرتے ہیں کہ مار دھاڑ نہیں ہوگی, پکڑ دھکڑ نہیں ہوگی, پرامن احتجاج کا حق ہوگا؟ دیکھیں بالکل پرامن ہر کسی کو ہونا چاہیے, مگر جو اسمبلی میں بھی میں کہتا ہوں پرامن احتجاج کریں. اب جوتیاں اٹھا کے اور چیزیں پھینکنے کی جو سیاست ہے, وہ جو خاتون صوبیہ اس کا کیا قصور تھا؟ آپ دیکھیں نا جو نعرے لگائے گئے, جو نازیبا گالیاں دی گئی, وہ مجسموں کو آگ لگائیں گے, کور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ کریں گے, ملک کے دفاعی اداروں پہ حملہ کریں گے, اور اس کے بعد یہ توقع رکھیں نہ کہا جائے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائیے. ناظرین دیکھ لیں جتنے بھی اینکر اجمل شامی صاحب نے سوال کیے, ایک سوال کا بھی جواب آگے سے اس شخص نے ٹھیک طریقے سے نہیں دیا, بلکہ مسلسل پی ٹی آئی کو ٹارگٹ کرتا رہا اور کہتا رہا کہ عمران خان جو ہے وہ ایک فتنہ ہے, عمران خان کے ساتھ ہم کس طرح بیٹھ سکتے ہیں. پہلے بھی میاں نواز شریف اس کے پاس گئے تھے لیکن اس نے ہمیں گھاس نہیں ڈالا تھا. عمران خان آپ چوروں کو کس طرح
طرح گھاس ڈالے. آپ نے ملک کا جو پیسہ لوٹا ہے, ملک کا ملکی خزانے کو آپ نے جو لوٹا ہے وہ رقم واپس کر دیں. یہ جو آپ لوگوں نے ظالموں نے مولات بنائے ہوئے ہیں, ایون فیڈ ڈپارٹمنٹس آپ کے جو لندن میں بنے ہیں, ادھر آپ کے کاروبار چل رہے ہیں, وہ سارا ملک پاکستان کے آپ نے پیسہ لوٹا ہوا ہے, اسی سے وہ آپ کے بزنس چل رہے ہیں. تو پھر آپ چوروں کے ساتھ وہ کس طرح بیٹھے؟ آپ اگر چوروں کا احتساب وہ کرنا چاہتا ہے تو پھر آپ اپنا احتساب کروائیں. اس نے بھی اگر کچھ غلط کیا تو اس کا بھی احتساب ہونا چاہیے. عطا تارڑ, تم ایک جھوٹے اور مکار انسان ہو. اور پاکستان کی سیاست کو دیکھا جائے اور تمہارے کردار کو دیکھا جائے تو آج تک تم نے نواز شریف کی چاپلوسی کے علاوہ کوئی بھی کسی پروگرام میں بات نہیں کی. شرم بھی تمہیں نہیں آتی. تمہارے چہرے پر سنتے نبوی بھی ہے, لیکن اس کے باوجود بھی تم اتنی بھی شرمی کے ساتھ جھوٹ بولتے ہو اور ہر بات ٹارگٹ اور تنقید کی کرتے ہو. تم نے خاک کیا اس ملک کی خاطر جو ابھی عمران خان پر تابڑ توڑ حملے کر رہے ہو کہ عمران خان نے یوں کیا وہ کیا جناب, اور اس پر انہوں نے حملہ کی. یہ تو ایک سارا ڈرامہ تھا. 9 مئی کو آپ لوگوں نے یہ سب کچھ کیا ہے صرف اور صرف عمران خان کو پنسانے کے لیے. عوام اس سے بخوبی واقف ہے. کر لیں جتنے اور بھی ظلم آپ لوگوں نے کرنے ہیں, انشاءاللہ تعالی یہ برا وقت نہیں رہے گا اور ہمیشہ سچ کی فتح ہوگی اور بالکل وہ وقت قریب ہے. عوام آپ کی حقیقت سے بخوبی واقف ہے. اور ناظرین دیکھ لیں کہ یہ لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پر بھی پابندی لگا رہے ہیں. یہ ملک پاکستان کے وہ سیاستدان جو ملک پاکستان کو ترقی دینے کی باتیں کرتے ہیں. شرم کرو, عطا تارڑ کچھ حیا کرو. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی اس ویڈیو کے بارے میں اور خصوصاً عطا تارڑ کے بارے میں آپ کی کیا رائے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.